बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आगाज में सबसे पहले अपने नाजरीन को आगाह करें, मलिर के इलाके कौसर टाउन के अवाम स्ट्रीट क्राइम के खिलाफ सड़कों पर निकल आए हैं। मुजाहिरीन की जानिब से SHO खोखरा पार्क को मुअत्तल करने का मुतालबा सामने आ रहा है। अपने नाज़रीन को हम खबर से आगाह कर रहे हैं, मलिर के इलाके कौसर टाउन के अवाम स्ट्रीट क्राइम के खिलाफ सड़कों पर निकल आए हैं। इसी पर बात करेंगे हमारे नुमाइंदे दानियाल सैयद से, जो इस वक्त एहतजाज में मौजूद हैं। जी दानियाल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद है कराची के इलाके मलिर खोखरा पार्क नंबर 1 पर, जहां पर अहले इलाका शराब एहतजाज और ये एहतजाज पुलिस के खिलाफ किया जा रहा है कि पुलिस इलाके में जराइम को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। मेरे कैमरामैन अगर दिखा सकें कि इस वक्त जो लोगों के हाथों में प्लेकार्ड और बैनर जो उठा रखे हैं उसके ऊपर यही नारे दर्ज हैं कि पुलिस इलाके में जराइम की वारदातें रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई दे रही है। ये शहरी जो है एक सड़क जो बंद कर दी गई है। लोगों का कहना है कि इलाके में जराइम की वारदातें बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं और उसको रोकने के लिए पुलिस मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देती है। कुछ शहरी हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद जानते हैं। आप बताइए क्या कहना चाहेंगे इस एहतजाज के बारे में, पुलिस क्यों नाकाम हुई है? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आप लोग यहाँ तशरीफ लाए। पिछले कई महीनों के दौरान तकरीबन कोई 2.5 से 3 करोड़ रुपए की डकैतियां हो चुकी हैं। हमारी औरतें, हमारी माएँ, बहनें, बेटियां कोई महफूज नहीं है। घर से निकलते हैं, उनके जेवर छीन लिए जाते हैं, उनके मोबाइल छीन लिए जाते हैं, उनके साथ बदतमीजी होती है। घरों के अंदर लोग डाकू घुस रहे हैं और ये वारदातें तूल पकड़ रही हैं। मुस्तकिल इनमें इजाफा है। खोखरा पार्क थाने की तरफ से किसी भी किस्म की कोई शहरियों की हिफाजत नहीं की जा रही है। आप लोग आए यहाँ पर, बहुत शुक्रिया। और भी शहरी मौजूद है, आप बताओ क्या कहना चाहोगे? दरखास्त से जमा कराते हो, पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही है, कोई पुलिस की स्नैप चेकिंग या गश्त नहीं है इलाके में? पुलिस कोई भी कार्रवाई नहीं करती है, वो सिर्फ आती है और 2 घंटे खड़ी होती है और चली जाती है। और सुबह बच्चे स्कूल छोड़ने जो फादर जा रहे होते हैं उनका इंतजार कर रहे होते हैं डकैत, कि वो जैसे ही गेट खोलें और घर के अंदर जाएं और डकैतें करें। पुलिस 2 घंटे करती है, कार्रवाई अपनी खड़ी होती है, वो भी चली जाती है और कोई चेकिंग नहीं। मजाक में सब लोग बैठे होते हैं, चिप्स वाला खड़ा होता है यहाँ पर और चिप्स खा रहे होते हैं और सब मजे कर रहे होते हैं। जी बिल्कुल, पुलिस गफलत का मुजाहरा करी। मैं अगर दिखा सकूँ अपने नाज़रीन को कि लोग बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं, हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठाए हुए हैं और इनका मौक़िफ़ है कि फौरी तौर पर SHO खोखरा पार्क को मुअत्तल किया जाए और यहाँ पर किसी ऐसे SHO को तैनात किया जाए जो जराइम के खात्मे के लिए मुकम्मल इक़दाम करे। इस पूरे इलाके में जराइम की वारदातें बढ़ चुकी हैं। सुबह से वारदातें शुरू होती हैं, मुलज़मान घरों के अंदर दाखिल हो रहे हैं और रात गए तक ये वारदातें जारी रहती हैं। पुलिस का गश्त नहीं है। पुलिस जिस मकाम पर आती है कुछ देर के लिए खड़ी होती है, उसके बाद चली जाती है। शहरियों का शिकवा है और शहरियों का मुतालबा है कि फौरी तौर पर ऐसे SHO को यहाँ पर तैनात किया जाए जो जराइम पाने के लिए अमली तौर पर। शुक्रिया दानियाल इस तफसील का। सिंध सॉलिड वेस्ट बल्दिया शर्की और जनूबी के 2300 मुलाजमीन को रवा माह तनख्वाह अदा नहीं की जा सकी, जिसके बायस मुलाजमीन सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड KMD सेक्रेटरीट पर एहतजाज कर रहे हैं। इसी पर बात करेंगे हमारे नुमाइंदे रिजवान अहमद से। जी रिजवान, बताइएगा। जी बिल्कुल, 7 अरब रुपए सालाना का बजट है सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का कराची के हवाले से सफाई सुथराई, कचरे को उठाने और उसे महफूज तरीके से ठिकाने लगाने के लिए। लेकिन सूरत हाल जो है वो इंतज़ामी मामलात में काफ़ी जो है गड़बड़ घोटाला पाया जाता है। बात की जाए अगर मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट की, तो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में कॉन्ट्रैक्टर्स की जानिब से हड़ताल की गई। 5 रोज़ तक कचरा शाहराहों पर, गली मोहल्लों में बिखरा पड़ा रहा, मशीनरी दस्तयाब नहीं थी उसे उठाने के लिए। दूसरी जानिब अगर बात की जाए तो डिस्ट्रिक्ट साउथ और डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में भी सूरत हाल बेहतर नहीं है, जहाँ पे सैकड़ों मुलाजमीन जो हैं वो ताहाल नवंबर की तनख्वाहों से जो है वो महरूम हैं और इस सिलसिले में सरापा एहतजाज बने हुए हैं। इस वक्त मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ ख्याल दास पार्क से, जहाँ पे मरकज़ी इमारत जो है वो सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की मौजूद है और इस वक्त ये मरकज़ी इमारत मछली बाज़ार बनी हुई है, क्योंकि मेरे कैमरामैन हसन जाफरी आपको दिखाएंगे कि मुलाजमीन की एक बड़ी तादाद जो कि तनख्वाहों से महरूम है यहाँ पर मौजूद है। सरापा एहतजाज है, बैनर्स उठा रखे हैं उन्होंने और उसके साथ साथ नारेबाजी का सिलसिला जारी रखा हुआ है। हमारे साथ मौजूद हैं जुल्फ़िकार शाह जो कि सीनियर एक रहनुमा हैं मुलाजमीन के और CBA जो KMC की है उसके सदर भी हैं। उनसे बात करते हैं क्या हो रहा है यहाँ पे। देखिए जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जैसा कि आपके इल्म में है कि
آج دسمبر کی 9 تاریخ ہو چکی ہے اور اس ماہ جو ہے وہ کرسمس کا تہوار بھی ہے اور جس کے لیے حکومت سندھ کے محکمہ فائنانس نے 20 دسمبر تک تنخواہیں ادا کرنے کا حکم دیا ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ جہاں سب سے زیادہ سینیٹیشن اسٹاف ہے وہ ہے سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ, اور اس سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ڈسٹرکٹ ساؤتھ اور ایسٹ سے جو ہے وہ ملازمین جو ہے تنخواہیں وصول کرتے ہیں سینیٹیشن اسٹاف. ان کو گزشتہ ماہ بھی 10 نومبر کو تنخواہ ملی ہے اور ابھی تو ہے تنخواہ کا بالکل علم نہیں ہے. اس میں انتظامیہ کا کیا موقف ہے؟ یہ تاخیر کیوں ہوتی ہے؟ سندھ ہائی کورٹ کے احکامات بھی موجود ہیں کہ 5 دسمبر تک 5 ہر مہینے کی جو تاریخ ہے ادا کر دیے جائیں تنخواہیں, تو یہ ادائیگی میں تاخیر کیوں ہوتی ہے؟ دیکھیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے OZT کا کہا جاتا ہے. اس دفعہ OZT 1 تاریخ کو جاری ہو چکی ہے, لیکن افسوس کہ اضافہ بھی ہوا ہے, اضافہ بھی ہوا ہے, لیکن سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کی انتظامیہ کا جو ہے وہ سستی یہ ہے کہ یہ اپنی OZT لینے نہیں گئے. انہوں نے OZT نہیں لی. اس سے پہلے ان کا موقف یہ تھا کہ سیکریٹری نہیں ہوئے, 2 روز سے سیکریٹری بھی تعینات ہو گئے. اور اب ہمیں علم یہ آیا ہے کہ جس طرح دیگر 5 ڈسٹرکٹ میں ملازمین نہیں لیے گئے, ان 2 ضلعوں کے ملازمین سے بھی جان چھڑانے کی کوشش کی. تو پرماننٹ ملازمین ہیں, یہ تو DMC سے منتقل ہوئے ہیں, ان سے کس طرح جان چھڑائی جا سکتی ہے؟ ان سے جان اس لیے یہ چھڑانا چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کے OZT واپس کر کے ان کو وہ کریں گے. یہ ان کو یہ علم نہیں ہے کہ یہ ایک باقاعدہ پروسیجر کے تحت ہوا تھا اسمبلی کے, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جو ہے فائنانس اور چیف سیکریٹری نے اس کے اوپر پورا ہوم ورک کرنے کے بعد جنوری 2016 میں ان کو یہاں شفٹ کیا تھا. یہ اتنی آسانی سے نہیں جائیں گے. سالٹ ویسٹ ختم ہو جائے گا, یہ ملازمین اپنی جگہ رہیں گے. یہ مجھے بتائیے گا کہ ابھی تو آپ احتجاج کر رہے ہیں تنخواہوں کے حوالے سے, کیا انتظامیہ سے آپ کے مذاکرات ہوئے اور کیا آپ اس سلسلے میں مزید آگے اقدامات اٹھائیں گے؟ دیکھیں ابھی ورلڈ بینک کا اجلاس ہو رہا ہے. سابق MD جو ہیں اور جو ابھی پروجیکٹ ڈائریکٹر بھی ہیں سالٹ ویسٹ کے حوالے سے, زبیر بن چنا صاحب نے, انہوں نے آ کے ریکویسٹ کی تھی ابھی مظاہرین سے. MD صاحب تو اویلیبل نہیں ہے, لیکن وہ آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ ورلڈ بینک کی میٹنگ ہو رہی ہے, سیکریٹری بلدیات وغیرہ بھی یہاں پر تمام اعلیٰ بلدیاتی افسران یہاں موجود ہیں. تو انہوں نے کہا تھا کہ میٹنگ کے بعد آپ سے بات چیت بھی ہوتی ہے. تو اس لیے انہوں نے ان کے دروازے کے آگے دھرنا دیا ہے اور نعرے بازی کا سلسلہ فی الحال جو مؤخر کیا ہے, اور اگر یہ آج مطالبات منظور نہیں ہوئے تو پھر یہ کام بند کیا جائے گا. بالکل کام بند کیا جا سکتا ہے, اور ورلڈ بینک کے بجٹ سے چلنے والے سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ میں افسر تعینوں کا. اس تصویر کا آگے بڑھتے ہیں, اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے ہیں. شہر قائد میں ہیوی ٹریفک سے سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہیں. خراب سڑکوں کے باعث حادثات بھی پیش آ رہے ہیں. اس وقت ہماری نمائندہ ہرا جبین قیوم آباد پر ہی موجود ہیں, ان سے تفصیلات لیتے ہیں. جی ہرا, آگاہ کیجیے گا. میں اس وقت موجود ہوں قیوم آباد پر, جہاں پر جو ہے سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. شہر قائد کی دوسری دیگر سڑکوں کی طرح یہ سڑک بھی جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. ہیوی ٹریفک کے گزرنے کے باعث جو ہے یہ سڑک جو ہے ٹوٹ گئی ہے. میرے ساتھ ایک شہری مجھے بتائیے گا کہ یہ جو سڑک ہے یہ کتنے عرصے سے ٹوٹی ہوئی ہے؟ کیا یہ ہیوی ٹریفک گزرنے سے ٹوٹی ہے, اس کے پیچھے کوئی اور وجہ ہے؟ نہیں, یہ پہلے تو یہ بارشوں میں ٹوٹی ہے, اس کے بعد یہ بنی نہیں ہے. اور جب اپنا ہیوی ٹریفک یہاں سے گزرتی ہے تو کھڈے بہت ہو جاتے ہیں, اور جس کی وجہ سے نا موٹر سائیکل والے, گاڑیوں والے یہ سب پریشان ہوتے ہیں اور حادثات بھی ہوتے ہیں. اس کے لیے مجھے یہ ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پہ دھیان دے. جی, ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں جن کا کہنا یہ ہے کہ پہلے تو یہ سڑک جو ہے بارشوں کی وجہ سے ٹوٹی تھی, لیکن اس کے بعد اس سڑک کا جو برا حال ہوا ہے وہ ہیوی ٹریفک کے گزرنے سے ہوا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر سڑک کے ٹوٹنے کی وجہ سے یہاں پہ کافی زیادہ جو ہے حادثات. شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. کو آگاہ کرتے چلیں, ڈاکٹر سید سیف الرحمان نے ایڈمنسٹریٹر کراچی کا چارج سنبھال لیا ہے. KMC پہنچنے پر ایڈمنسٹریٹر کراچی کا شاندار استقبال کیا گیا. سید سیف الرحمان نے عہدہ سنبھالنے کے بعد مختلف محکموں کے سربراہان سے ملاقات بھی کی ہے. ڈاکٹر سیف الرحمان کا کہنا تھا کہ مرتضی وہاب نے شہر کی بہترین خدمت کی, تعمیراتی کاموں کے تسلسل کو برقرار رکھا جائے گا. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان کا کہنا ہے وہ کراچی کے شہری ہونے کے ناطے شہریوں کے مسائل کے حل کے لیے ہر سطح پر رابطے بڑھائیں گے. عہدے کا چارج سنبھالنے کے بعد سٹی 21 سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر کراچی کا مزید کہنا تھا کہ کمشنر کراچی, ڈپٹی کمشنرز, DMCs اور کنٹونمنٹ حکام سے خصوصی طور پر رابطہ رکھیں گے. شہری ادارے دیکھنے کے بجائے کام چاہتے ہیں. کراچی دنیا کا چھٹا بڑا شہر ہے, پاکستان کا اکنامک انجن ہے, اکنامک ہب ہے, 3 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے.
تو یہاں کا سارے انفراسٹرکچر روز کی بنیاد پہ محنت مانگتا ہے. آلریڈی بلدیہ عظمیٰ کراچی کافی اس میں محنت کر رہی ہے, ڈسٹرکٹ میونسپل کارپوریشنز محنت کر رہی ہے, مرتضیٰ وہاب صاحب نے بہت محنت کیا. تو اب میری یہ کوشش ہوگی کہ اسی کام کو آگے بڑھایا جائے. گورنر سندھ, چیف منسٹر سندھ, منسٹر لوکل گورنمنٹ اور حکومت سندھ کا پورا ٹرسٹ ہے کہ یہ تمام کام کراچی کے شہریوں کے لیے کیا جائے. تو میرے ذہن میں سب سے پہلے یہاں کے جو روڈ انفراسٹرکچر ہے اس کو بہتر کیا جائے, جس میں نہ صرف یہ کہ روڈ کے جو پیچ ورک یا پاٹ ہولز کی ریپیئر ہے, بلکہ جو فٹ پاتھ ہے اس کو بہتر کیا جائے, اسٹریٹ لائٹ کو بہتر کیا جائے. جو مختلف قسم کے کپڑے ٹنگے ہوئے ہوتے ہیں جو کہ بہت پرانے کوئی اپنے تشہیری کپڑے لگاتے ہیں, اس کو ریموو کیا جائے, اس کو ایک صاف ستھرا لک دیا جائے, گرینری کی جائے کہ کوئی بھی ہمارے شہر میں آتا ہے پاکستان سے تو وہ خوش ہو, بیرون ملک سے جو آدمی آتا ہے وہ خوش ہو, اس کو ایسا لگے کہ یہ ایک انٹرنیشنل سٹی میں ہے. تو یہ میرا عزم ہے. آج ہی میں نے صبح 9 بجے میٹنگ کر کے تمام ہدایت اپنے افسران کو دی, اور افسران کو فوراً میں نے ایڈمنسٹریٹر کراچی کا بڑا فیصلہ, کے ایم سی آج سے پارکنگ وصول نہیں کرے گی. پارکنگ کے تمام اسٹاف کو ہٹا لیا جائے, آکشن ہونے تک تمام پارکنگ مفت ہوگی. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان کا محکمہ جاتی سربراہان کے اجلاس فیصلہ کیا گیا ہے. جی بالکل, ایڈمنسٹریٹر کراچی کا بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے. کے ایم سی آج سے پارکنگ وصول نہیں کرے گی. پارکنگ کے تمام سٹاف کو ہٹا لیا جائے, آکشن ہونے تک تمام پارکنگ مفت ہوگی. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان کا محکمہ جاتی سربراہان کے اجلاس سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے. اپنے ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں کہ ایم سی آج سے پارکنگ وصول نہیں کرے گی. ایڈمنسٹریٹر کراچی کا بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے. پارکنگ کے تمام سٹاف کو ہٹا لیا جائے ایسا کہا گیا ہے, اور آکشن ہونے تک تمام پارکنگ مفت ہوگی. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان کا محکمہ جاتی سربراہان کے اجلاس سے یہ فیصلہ سامنے آیا ہے. پارکنگ کے تمام سٹاف کو ہٹا لیا جائے گا, آکشن ہونے تک تمام پارکنگ مفت ہوگی. کے ایم سی کے افسران اور عملہ کسی قسم کی پارکنگ یا کوئی دوسرا ٹھیکہ نہیں چلائے گا. کراچی چڑیا گھر, سفاری پارک اور کے ایم سی کے پارکوں میں جو ٹھیکے کے ایم سی کے ملازمین چلا رہے ہیں انہیں آج سے بند کر دیا جائے گا. بڑے فیصلے سامنے آئے ہیں, اجلاس ہوا ہے, ملاقاتیں ہوئی ہیں اور اس کے بعد یہ فیصلے سامنے آئے ہیں. جی بالکل, ایڈمنسٹریٹر کراچی کا ایک بڑا فیصلہ, کے ایم سی آج سے پارکنگ وصول نہیں کرے گی. پارکنگ کے تمام اسٹاف کو ہٹا لیا جائے, آکشن ہونے تک تمام پارکنگ مفت ہوگی. ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان کا یہ بڑا فیصلہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے. صدارت میں محکمہ جاتی سربراہان کا اجلاس, کے ایم سی آج سے پارکنگ وصول نہیں کرے گی. پارکنگ کے تمام اسٹاف کو ہٹا لیا جائے, آکشن ہونے تک تمام پارکنگ مفت ہوگی. کے ایم سی کے افسران و عملہ کسی قسم کی پارکنگ یا کوئی دوسرا ٹھیکہ نہیں لے گا. آپ کو بتائیں, سندھ حکومت نے نئے بھرتی جونیئر اسکول ٹیچرز کو تربیت دینے کا فیصلہ کر لیا ہے. اس حوالے سے محکمہ اسکول تعلیم نے تمام اضلاع کے ڈی ای اوز کو خط ارسال کر دیے ہیں. اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندہ آزاد نوہریوں سے. جی آزاد, کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل, سندھ سرکار نے محکمہ اسکول تعلیم میں نئے بھرتی کیے جانے والے جونیئر اسکول ٹیچر جیسی جو ہے ان کو تربیت دینے کا فیصلہ کر لیا ہے. اس حوالے سے محکمہ اسکول تعلیم نے کراچی کے 7 اضلاع سمیت صوبے کے 30 اضلاع کے ڈی اوز جو پرائمری ہیں ان کو خط ارسال کر دیا ہے. خط میں ہدایت کی گئی ہے کہ جو نئے اساتذہ ہیں ان کو تربیت دی جائے تاکہ پڑھائی کا عمل متاثر نہ ہو. اس حوالے سے ان کو تربیت جو ہے جو محکمہ اسکول تعلیم کا ٹریننگ سینٹر جو ہے نواب شاہ میں وہاں پر دی جائے گی, اور تمام اضلاع کے ڈی او کو پابند کیا گیا کہ فوری طور پر اساتذہ کو نواب شاہ بھیجیں اور وہاں پر جا کر تربیت حاصل کریں. تربیت حاصل کرنے کے بعد میں ان کی جو ہے جو واپسی جوائننگ جو ہے ان اسکول میں کی جائے تاکہ بچوں کو جو پڑھائی کا عمل متاثر نہیں ہو, اور تربیت حاصل کرنے کے بعد پڑھائی کا عمل جو ہے وہ شروع کریں. جی بہت شکریہ آزاد, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں, اگلے برس ملک میں گیس دستیاب نہیں ہوگی. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ڈاکٹر عاصم نے خبردار کر دیا. میڈیا سے غیر رسمی گفتگو میں ڈاکٹر عاصم نے کہا توانائی شہریوں اور انڈسٹریوں کی سب سے بڑی ضرورت ہے. انہوں نے مزید کیا کہا, آپ کو سنواتے ہیں. پیٹرولیم کی انرجی کی کاسٹ although overall is $27 billion a year. آپ یہ کہاں سے دیں گے؟ نمبر 1. نمبر 2, 2012 میں میں نے کہا تھا گیس جو ہے وہ 10 سے 12 سال کے بعد
नहीं होगी अगर 2012 की पॉलिसी इम्प्लीमेंट नहीं हुई। 12 साल गुजर गए हैं, वो पॉलिसी इम्प्लीमेंट हुई और मैं 80% श्योर हूँ कि अगले साल मुल्क में गैस नहीं होगी। जब मैंने छोड़ा था वजारत 4 बिलियन के लगभग थी, अब 2.5 बिलियन BCF के ऊपर पड़ी है, और अगर ये 1 बिलियन और गिर गई उसके बाद 1 बिलियन जो है वो लाइनों के लिए काफ़ी नहीं है। मुल्क की सबसे बड़ी ख्वाहिश जो है, नीड जो है, अवाम की नीड, इंडस्ट्री की नीड, मुल्क की नीड, वो एनर्जी की है, जिस फॉर्म में भी हो। और मैं ये समझता हूँ कि इस पे बिल्कुल काम नहीं हुआ, ना काम हो रहा है, और मुझे काम होता हुआ भी नहीं नज़र आ रहा। तो पाकिस्तान एक बहुत संगीन सिचुएशन के अंदर शामिल है कि जहाँ पे 27 बिलियन से अगर ये 5-10 बिलियन भी और बढ़ गई तो उसकी कॉन्सिक्वेंसेस हर पढ़ा लिखा आदमी और ख़ास तौर पे मीडिया समझ सकता है। अगर लोगों ने इस पर हिम्मत नहीं दिखाई, इस पर आँख नहीं दिखाई, इन चीज़ों को नहीं रेक्टिफाई किया तो द कंट्री विद इमेंस फाइनेंशियल प्रॉब्लम। शादियों का सीज़न शुरू होते ही बाज़ारों में रौनकें लग जाती हैं। मेहंदी के फंक्शन में इस्तेमाल होने वाली अशिया के स्टॉल्स पर खरीदो फरोख्त जारी है। मजीद बता रही हैं वहाँ पर मौजूद हमारी नुमाइंदा राबिया अशरफ। जी बिल्कुल, शादियों का सीज़न जो है शुरू हो गया है और दिसंबर लगते ही बहुत से लोगों की जो शादियां होती हैं, और इसी मुनासिबत से जो है इस वक्त मैं मौजूद हूँ। मेहंदी आइटम्स यहाँ पर मौजूद है, मेरे साथ दुकानदार मौजूद हैं। इनसे बात करते हुए मुझे बताइएगा कि आपके पास मेहंदी के लिए क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं, और बहुत ही रंग बिरंगी चीज़ें नज़र आ रही हैं। इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, इनकी क्या प्राइजेज़ हैं, मुझे बताइएगा। ये बग्गी कहलाती है, दूध पिलाई की, ये 1250 रुपये की है। ठीक है, ये ढोलकी कहलाता है, ये माइयों का है, ये 1200 रुपये का है। ये ढोल है, ये आपको पड़ेगा 1600 रुपये का। ये फूलों के गले के हार हैं, ये 1650 की भी हैं। इसमें ये जो लगा है ये 1500 का है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपके पास जो है ये उपटन मौजूद है, क्या ये हैंडमेड है मतलब, और इस तरह इसका इस्तेमाल किस तरह किया जाता है ये भी बताइएगा। इस्तेमाल इस तरीके से किया जाता है कि ये चमेली का तेल है और कच्चे दूध में इसको मिला के शामिल करके हाथ में इसको हल्का हल्का करके लेप लगा लें आप इसका। अच्छा, तो बताइएगा कि ये जो उपटन है किस चीज़ों से तैयार होता है ये हल्दी और केसर से बनाया जाता है। अच्छा, और ये जो है दिसंबर जो है कि शादी का महीना है, तो जाहिर है ऑब्वियसली खवातीन का रुझान बहुत होगा इस तरफ, तो क्या प्राइस चल रही है इसकी? इसकी 350 रुपये पाव है। अच्छा जी। अगर तो मतलब अगर कोई इस्तेमाल लेना चाहे अपने घर के लिए, तो क्या जो है आप लोग कितने दामों में इसको फरोख्त कर देते हैं? 350 रुपये पाव। और ये इसका पैकेट आ रहा है, ये 150 रुपये का है छोटा वाला। बड़ा वाला आप लेंगे ये 250 रुपये का है। ठीक है। और ये इसका तेल है ठीक है, ये आपको 150 का है। अच्छा, तो मुझे बताइए कि महंगाई के बाद से अब जो है इनका चीज़ों का ज़ाहिर है ये तो इस्तेमाल होने वाली चीज़ें हैं, और मेहंदी का फंक्शन जो है ये उपटन वगैरह के बगैर तो बिल्कुल अधूरा है। तो महंगाई के बाद जो है ख़वातीन का रुझान है इस तरफ, ये इन चीज़ों की तरफ है। अभी मैंने 10,000 रुपये का कस्टमर को अभी दिया है, 1 घंटे पहले अगर आप आती तो वो वीडियो बनती है आपके सामने। 8 सेट ये दिए 1000 रुपये से। जी बिल्कुल, मेरे साथ दुकानदार मौजूद है, उनका यही कहना है कि महंगाई के बावजूद जो है ख़वातीन का रुझान इस तरफ ज़्यादा है, और इन्होंने उपटन का बताया कि ज़ाहिर है वो शुरू से चलता है, कोई भी